أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا على ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. नहीं नहीं रोज का नहीं है, आज ही के थोड़ा जरा कम कर लेता अब सही इंशाल्लाह। پیچھے آیت آئی تھی وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا، اللہ سے کیے ہوئے وعدے پورے کیا کرو، وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا، اور آپس میں کوئی وعدے ہوں ان کو بھی نہ توڑا کرو، اور مثال آئی تھی، اور اس کے بعد فرمایا تھا وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، جو کچھ تم یہاں کرتے ہو ان چیزوں کے بارے میں تم سے سوال ہوگا، پوچھا جائے گا۔ یہ آدمی اللہ سے وعدہ کرنے کے بعد یا آپس میں انسان انسان سے وعدہ کرنے کے بعد کیوں مکر جاتا ہے، کیوں توڑتا ہے؟ دنیا کے فائدے کے لیے، کہ کسی کو دھوکہ دے دیں گے دنیا میں کچھ، وعدہ کرنے کے بعد مکر جائیں گے یا قسم کھانے کے بعد قسم توڑ دیں گے۔ آخر آدمی مجبور کیوں ہوتا ہے؟ مجبور ہوتا ہے دنیا کے لیے، چند سکے ٹکے، دنیا کا جاہ منصب مرتبہ مقام شرف کچھ مل جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ما عندکم ینفد، سنو جو تمہارے پاس ہے وہ سب ختم ہو جائے گا، کسی چیز کو قرار اور ثبات نہیں ہے۔ اور یہ ایک آیت تاریخی ہے میرے لیے، کہ میرا جب حفظ شروع ہوا تھا تو سمجھ میں تو تھی نہیں، بس استاد بولتے رٹ کے سنا رٹ کے سنانا، تو بڑے مفتی صاحب دیوبند کے مفتی محمود الحسن صاحب جو بعد میں استاد بھی بنے، وہ تشریف لائے تھے، اور ایک رات کو ان کا بیان تھا اور کافی مجمع تھا، اب بیان اسی آیت کا تھا، تو اتنی مرتبہ اس آیت کو انہوں نے دہرایا تھا تقریر کے دوران کہ فری میں یاد ہو گئی تھی ہم کو یہ۔ تو مطلب جب سبق یہاں آیا تو پھر مجھے کوئی محنت نہیں کرنا پڑی، آیت فری کی مل گئی۔ تو ما عندکم ینفد، جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ علامہ اقبال نے رحمہ اللہ، بات تو مذاق کے انداز میں کہی لیکن کہی بڑی پتے کی، ان کا تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی، سمجھے؟ مطلب کہنے کی یہ کہ یہ کچھ یہاں رہنے وہنے والا نہیں ہے۔ اب یہاں مذاق میں بات کہی مگر جنت کی بات بڑی اونچی کہی، کہ یہاں جو ہے مرنے کی پابندی ہر وقت دھڑکا لگا ہوا ہے کہ مکان ہے، شرف ہے، عزت ہے، مرتبہ ہے، اور پتہ نہیں کس وقت یہ دھڑکتا ہوا دل بند ہو جائے،
یہاں مرنے کی پابندی ہر وقت دھڑکا لگا ہوا ہے کہ کب ختم ہو جائے. البتہ جنت ہے وہاں جینے کی آزادی, وہ جینے کی پابندی, وہاں نہیں کوئی مرے گا. تو وہاں تعریف اصل میں وہ جنت کی کرنا چاہ رہے ہیں وہاں, کہ جنت ایک ایسا مقام ہوگا کہ وہاں کی صحت لازوال, غنا کبھی فقر سے بدلے گا نہیں, وہاں کی ملکیت کبھی زوال پذیر نہیں ہوگی, نعمت میں کبھی تبدل اور تغیر نہیں ہوگا. بلکہ حدیث میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک پھل آدمی توڑے گا فوراً وہاں دوسرا آ گیا. یہاں تو موسم کا انتظار کرنا پڑتا ہے, بعد بعد بےچارے سال میں دو مرتبہ آ جاتے ہیں, اور بعد وہ بھی اگر ذرا تاخیر ہو جائے تو سڑکیں ختم ہو جاتی, اور وہاں ایک بار جو توڑ لے گا فوراً دوسرا. ایک استاد پڑھا رہے تھے اور جنت کی تعریف کر رہے تھے طلبہ کے سامنے کہ جنت کی مٹی اس طرح ہوگی, وہاں کی اینٹیں ایسی ہوں گی, زعفران کی خوشبو آئے گی اور مشک کا گارا ہوگا. تو ایک لڑکا چھوٹا تھا, اس نے کہا استاد جی یہ چیزیں ہمارے گھر میں ہیں. کہیں بیٹا میں جنت کی بات کر رہا. ہاں استاد جی ہمارے پاس ہیں, گھر میں ہیں. کہنے لگے بیٹا اچھا کل لے کے آنا. کہا اچھا. تھوڑی سی دونوں ہاتھوں میں مٹی لے کے آیا. تو استاد نے کہا یہ تو تم مٹی لے کے آئے. کہا استاد اس مٹی پر میری امی کے قدم پڑے ہیں. الجنت تحت اقدام امہاتکم, پوری جنت ماں کے قدم کے نیچے ہے. آپ تو خالی تعریف مشک کی اور اینٹوں کی کر رہے تھے, وہاں تو ساری جنت ہے قدم کے نیچے. حقیقت ہے. تو استاد رونے لگے, کہنے کہ بیٹا سمجھا تم نے, ہم تو خالی الفاظ کی دنیا میں تھے اور حقیقت تو تم نے ہم کو سمجھائی. مگر ایسا بھی نہ ہو کہیں. وہ اجمل میاں نے ایک خاتون سے کہا, کہنے کہ تمہارے پیر بڑے اچھے. کہنے کا مطلب, کہنے کہ مطلب یہ ہے کہ ہماری بچوں کی اگر جنت اس کے نیچے ہوتی تو زیادہ اچھا تھا. پیغام دینے کا طریقہ بڑا اچھا ہے. تو ایک قدم وہ ہے, ایک قدم یہ ہے. سنائے ما عندکم ینفد, تو واقعی جوانی ہو تو بڑھاپے میں تبدیل ہو جائے گی. کوئی بھی ایسی نعمت نہیں ہے کہ جس کو زوال نہ ہو اور جس کے اندر زوف نہ ہو. ایک جنت ہے صرف. بہشتاں جا کے آزارے نباشت, کسے رابا کسے کارے نباشت. جنت ایک ایسی جگہ ہوگی کہ کوئی کسی کا محتاج نہیں ہوگا, اپنی اپنی دنیا ہوگی, ایک رجواڑا ہوگا, آدمی اپنی دنیا میں مگن ہوگا. آج بخاری شریف کا سبق چل رہا تھا کتاب التفسیر میں, اس میں ایک حدیث آئی کہ صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین نے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا ہم اللہ تعالیٰ کو قیامت کے دن دیکھ سکیں گے. تو پہلے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی, فرمایا اچھا یہ بتاؤ کہ دن میں سورج جب طلوع ہوتا ہے تو دیکھنے میں کوئی پریشانی ہوتی کسی کو؟ کہا نہیں. اچھا رات میں جب چاند؟ کہا نہیں. کہا اسی طریقے پر اللہ تعالیٰ کو دیکھنے میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ اس طرح شکل اختیار فرمائیں گے کہ ہر آدمی دیکھ سکے گا, ورنہ ان کی تجلی کو کون برداشت کر سکے. ربی ارنی, جب کہا موسیٰ کلیم اللہ نے, لن ترانی کی صدا پردے سے دی اللہ نے. آپ نہیں دیکھ سکتے یہاں رہتے ہوئے. تو وہاں دیکھ سکیں گے, صلاحیت اور لیاقت اللہ پیدا کر دیں گے. تو اس کے بعد فرمایا کہ سب کو جمع کیا جائے گا قیامت کے دن. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مثال دینے کے بعد پھر سمجھایا کہ سب ہوں گے. تو ایک فاذنا مؤذن, ایک پکارنے والا پکارے گا کہ جو جس کی پوجا اور عبادت کرتا تھا اس کے پیچھے چلا جائے. چنانچہ قومیں, جماعتیں اپنے اپنے رہبروں کے ساتھ جن کی عبادت کی چلے جائیں گے. تین لوگ بچیں گے, یہود, نصارہ, مسلمین. یہود سے پوچھا جائے گا تم کس کی عبادت کرتے تھے؟ عزیر علیہ السلام کی. کہنے لگے مت تخذ اللہ صاحبۃ ولا ولدا, اللہ نے کسی کو نہ بیوی بنایا نہ بیٹا بنایا, کہاں سے آئے عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے؟ ویسے ایک بات یاد رہے کہ سارے یہودی عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا نہیں مانتے, اس میں کہ ایک جماعت ہے. تو تم بھی جاؤ. اس کے بعد ان سے پوچھیں گے تو یہ کہیں گے مسیح عیسیٰ ابن اللہ, عیسیٰ ابن مریم, کہ وہ ابن اللہ. اللہ نے فرمایا اللہ نے کسی کو بیٹا نہیں بنایا, بیوی نہیں بنایا, تم بھی جاؤ.
اب مسلمان صرف باقی رہیں گے, اچھے بھی اور برے بھی. اور اللہ تعالیٰ پوچھے, لمبی حدیث ہے بیچ کا میں نے چھوڑ دیا, کہ اللہ تعالیٰ پھر پوچھیں گے کہ بھائی تم کو کس کا انتظار ہے؟ ہم کہیں گے رب کا. تو اللہ فرمائیں گے انا ربکم, میں تمہارا رب ہوں. تو وہاں پہچان نہیں سکیں گے. حدیث میں بخاری میں ہے مرتین اور ثلاثن, کہ تین بار ایسا ہوگا یا دو بار ہوگا کہ ہر بار مسلمان انکار کریں گے؟ نہیں. ہم پہلے تو اللہ تعالیٰ پوچھیں گے وہ لوگ گئے تم کیوں نہیں گئے؟ وہ کہیں گے ہم نے شرک نہیں کیا, حالانکہ ہم ان کے ضرورت مند تھے دنیا میں. چاہتے تو مشرکین سے معاملہ ہم انہیں جیسا کرتے تو وہ ہم کو کوئی پریشانی نہ دیتے, تکلیف نہ دیتے, لیکن ہم ان سے علیحدہ اسی وقت سے رہے گی, ہم توحید میں فرق نہیں آنے دیں گے. تو ہم کیسے جاتے؟ تو اللہ نے فرمایا کہ اچھا ٹھیک ہے میں تمہارا رب ہوں. کہنے لگے حاشا حاشا اللہ, آپ کو رب مان لے, زندگی میں ہم نے شریک نہیں کیا, کسی کو شرک نہیں کیا, اور یہاں آپ کو ہم رب مان لیں. اللہ فرما رہے میں تمہارا, پہچانیں گے نہیں شروع میں, پھر اللہ تعالیٰ ایسی شکل اختیار کر سکیں گے کریں گے کہ پھر بندے سجدے میں گریں گے, اللہ کے سامنے پہچان لیں گے. وہ ہے لذت کی چیز سب سے بڑی, سب سے بڑی جنت کی جو لذت ہے وہ رؤیت باری, اللہ تعالیٰ کا دیدار دیکھنا. تو ما عندکم ینفد, جو نعمت تمہارے پاس ہے وہ زوال پذیر ہے, ختم ہو جائے گی. وما عند اللہ باق, اور جو اللہ کے پاس ہے وہ ہمیشہ باقی رہے گا, کبھی زوال پذیر نہیں ہوگی وہ چیز, اس میں انحطاط نہیں آئے گا, کمزوری نہیں آئے گی. ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق, جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا. وما عند اللہ باق, اور جو اللہ کے پاس ہے وہ ہمیشہ باقی رہے گا, اس کو زوال نہیں. دنیا میں آدمی کتنا بڑا دنیا دار ہو, ملینر ہو, اس کے پاس ہر چیز ہو, لیکن کم سے کم اس کو ایک خطرہ ہمیشہ رہتا ہے, اس کا دل کھٹکھٹاتا رہتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ نعمت چلی جائے, چھن جائے. شام کو تخت ہے اور کہیں صبح تختہ نہ بن جائے, اس وقت کرسی ہے کہیں قسم پرسی نہ بن جائے, یہ ہمیشہ خطرہ رہتا ہے. اور اگر کچھ نہیں تو کم سے کم ہم تو چھوڑنے والے ہیں. جیسے سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے دنیا کو مشکل انداز میں دیکھا, شکل میں دیکھا, جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں دیکھا تھا. تو پوچھا کہ تیرے کتنے شوہر؟ اس نے کہا ہر دن بدل لیتی ہوں نیا. تو طلاق دے دیا؟ وہ کہاں, وہ کہاں چھوڑنے والے, وہ تو دانتوں دبا کے قبر میں لے جانے والے. طلاق تو میں ہی دیتی ہوں, چھوڑتی میں ہوں. تو حقیقت یہ ہے کہ دنیا چھوڑ کے چلی جاتی. تو وما عند اللہ باق, جو اللہ کے پاس ہے وہی باقی ہے. اور مراد نیکی, نیکی کے لیے تین شرطیں ہیں, اس کے بغیر کوئی نیکی نیکی نہیں ہوگی, آخرت تک جائے گی نہیں. اور عام ضابطہ یہ ہے نیکی کا کہ اللہ تعالیٰ ایک کرنے پر دس دیتے ہیں. من جاء بالحسنتی فلہو عشر امثالہا, وہاں سود جائز ہے, ایک کر رہے ہیں دس لے رہے ہیں. اور اللہ کے راستے میں ہو آدمی, آپ گھر سے آئے صرف اس نیت سے آئے, نماز پڑھیں گے, تھوڑی دیر تفسیر میں بیٹھیں گے, کچھ مسئلے مسائل سیکھیں گے, جو سیکھ لیں گے دوسروں کو سکھا دیں گے, یہ بھی اللہ کا راستہ ہے. سات سو گنا, مختلف شکلیں ہیں اللہ کے راستے کی, ایک ہی نہیں ہے, سات سو. تو ایک کی دس تو پکی ہے, لیکن شرط ہیں تین. پہلی شرط نیکی کی یہ ہے کہ انسان کے پاس ایمان ہو, بغیر ایمان کے نیکی اوپر نہیں جائے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں جنت وہ جہنم میں جھانک کے دیکھا کہ آگ سلگ رہی ہے, دہک رہی ہے, اور ایک شخص کونے میں ہے, وہ جل نہیں رہا ہے جہنم میں. تو پوچھا بھائی جبریل یہ کون ہے؟ بتایا کہ یہ حاتم تائی ہے جو سخاوت کرتا تھا,
ایمان نہ ہونے کی وجہ سے آیا تو یہاں ہے لیکن اس کو تکلیف نہیں ہو رہی, اللہ نے اس کی سخاوت پسند کی. ایک قبیلہ گرفتار ہو کے آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں, اور ظاہر ہے کہ جب کھینچ کے لائیں گے, پکڑ کے لائیں گے تو دوپٹہ بھی اتر جائے گا, کپڑے بھی پھٹ جاتے ہیں. تو جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ پڑی تو فوراً اپنی چادر مبارک دی کہ یہ بیٹی ہے, اس کے سر کے اوپر چادر ہونا چاہیے. یہ چادر کتنی اہم ہے, روح المعانی ہے علامہ سید محمود آلوسی بغدادی رحمہ اللہ کی. اس میں ابراہیم علیہ السلام کے قصے میں ایک بڑی عجیب بات لکھی ہے کہ پہلے زمانے میں, جو ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے وہ چیز ایجاد کی گئی, اور کھیتوں وغیرہ ہم نے دیکھا کہ رسیوں کا ایک گوفن بناتے ہیں, اردو میں گوفن کہتے ہیں اس کو, اس میں اینٹ رکھتے ہیں, ایسے تیزی سے گھماتے ہیں اور ایک رسی چھوڑ دیتے ہیں, بڑی دور جاتی ہے وہ اینٹ وغیرہ جو کچھ بھی پھینکتے ہیں. تو اس طریقے کی چیز بنائی گئی کہ رسا کھینچیں اور وہ ایک پتھر باندھتے ہیں, جو پتھر جا کے ٹکرا ہے تو وہ چیز جس کو پھینکنا ہے وہ آگے جا کے گرے گی. تو اب ظاہر ہے کہ آگ اتنی لمبی چھوڑی تھی, قریب جانا تو ممکن تھا نہیں. ان لوگوں نے بنائی یہ چیز, پہلی بار تیار, اس کو عربی میں منجنیق کہتے ہیں. اب وہ زور لگا رہے ہیں, فرشتہ ہے کیسے ذرا سا کر دے رہا, پورے ڈھیر ہو جا رہے ہیں, ادھر وہ کھینچ نہیں پا رہے رستہ. تو ایک بوڑھا آدمی آیا چادر لپیٹے, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کے وقت مشورہ ہو رہا تھا, جب آیا تھا وہاں دار الندوہ میں, وہی آیا یہاں چادر اوڑھ کے. اور آنے کے بعد اس نے مشورہ دیا, کہنے لگا کہ تم رسا نہیں کھینچ پا رہے. کہا نہیں, رسا نہیں کھینچ سکیں گے تو پھر کام ہی نہیں ہوگا, پھینک نہیں سکیں گے. ایک کام کرو, دو چار لڑکیاں بلاؤ, اچھا بھائی ان کے سر ننگے کرا دو, یعنی دوپٹے نیچے اتر گئے, تھوڑی دیر میں رسا کھینچ گیا. اچھا کہ یہ کیسے ہوا؟ کہنے لگے رحمت کے فرشتے ہٹ گئے نامحرم کی وجہ سے اور شریعت توڑنے کی وجہ سے. نبی خلیل اللہ موجود, بے پردگی کا مسئلہ آ جائے سامنے, اللہ کی مدد ہٹ جاتی ہے, فرشتے چلے جاتے ہیں وہاں سے. وہ تو خرچہ تھا اللہ کی طرف سے کہ یہ ہونا ہے. اب آپ یہ بتائیے کہ جہاں نبی بھی نہیں ولی بھی نہیں اور پورے بدن سے ننگے ہم, اب کیا ہوگا؟ ہم انتظار کرتے رہتے جبریل اسلام آ رہے ہوں گے, وہ بدری فرشتے آئیں گے, وہ سبز لباس پہنے ہوئے. کہاں سے شریعت تو شروع سے آخر تک ٹوٹ رہی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود غزوہ احد کے موقع پر تشریف فرما تھے. صحابہ رضوان اللہ علیہم کی غلطی ہوئی اجتہادی, کہ حضور کے فرمانے کا مطلب تھا کہ اگر ہم ہار رہے ہوں تو تم لوگ یہیں جمے رہنا, یہ مطلب تھا. بعض صحابہ نے منع بھی کیا, چنانچہ دس ہٹے بھی نہیں, لیکن چالیس اتر آئے. اجتہادی غلطی ہو گئی بس, کہ نہیں چل کے سامان جمع کرائیں گے, مدد کرائیں گے. جو نیچے آئے تو دیکھیں نقشہ پلٹ گیا, خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے, خون بہا. بلکہ ایک جگہ تو میں نے یہ تک پڑھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خون, اپنا خون مبارک ہاتھ میں لیا تھا اور اس طرح آسمان کی طرف کرنے جا رہے تھے کہ اے خدا اس قوم کو کیسے ہدایت ہوگی جس نے اپنے نبی کو لہو لہان کر دیا. جبریل السلام نے فرمایا ایک قطرہ اگر نیچے آپ نے اس طرح گرنے دیا, پوری امت گئی, ہاتھ روک لیا وہیں پہ. پھر دعا دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ گناہ اور غلطی میں یہ چیز ہوتی ہے کہ اللہ کی مدد ہٹ جاتی ہے. کتنی تکلیف ہوئی, 70 شہید ٹکڑے ہوئے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, مسلح ہوا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم روئے ہیں, آواز نکال کے روئے ہیں وہاں. اما حمزہ فلا بوا کی اللہ ہے, سب گھر میں رونے والے ہیں, حمزہ پہ رونے والا کوئی ہے ہی نہیں. یہ جملہ نکل گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کو چادر مبارک دے دی. اب آپ یہ بتائیے کہ جس کے سر پہ چادر پڑ جائے وہاں کفر کے جراثیم کہاں؟ تو تھوڑی دیر کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, بات معلوم ہوئی کہ حاتم کی بیٹی ہے, وہی حاتم جس کو وہاں دیکھ کے آئے. اس نے بتایا میں حاتم کی بیٹی ہوں. تو حضور نے فرمایا کہ تیرا باپ اگر زندہ ہوتا تو وہ ایمان ضرور لاتا, اس کی ایسی خصوصیات تھیں, لیکن وہ تو پہلے ہی چلا گیا.
اس کی وجہ سے میں تجھے آزاد کرتا ہوں. تو بیٹی نے کیا کہا مانو؟ اس نے کہا مجھے اکیلے یا پورے قبیلے کو؟ کہا سخی کی بیٹی ہے نا. تو حضور نے فرمایا کہ چلو جو سب آزاد. جب آزادی سب کو مل گئی تو پھر اس کے بعد ایمان لے آئے وہ لوگ. تو بات یہ چل رہی تھی کہ نیکی میں تین شرطیں ضروری ہیں. ایک تو ایمان ہو. چنانچہ ایک ضعیف روایت ہے ابو لہب کے بارے میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارک دوشنبہ مشہور ہے نا پیر کا دن, تو ہر پیر کو اس کا عذاب ہلکا کر دیا جاتا ہے. کیونکہ صوبیہ یا صوبیہ دو طرح روایت ہے کہ جب انہوں نے آ کے خوشخبری سنائی کہ آپ کے یہاں بھتیجا پیدا ہوا ہے مرحوم بھائی کے یہاں, تو خوشی میں باندھی آزاد کی تھی. تو ایمان نہیں لایا ہے تو جہنم میں, لیکن اس کی برکت کام کر رہی ہے کہ عذاب ہلکا ہوتا ہے. تو مطلب کہنے کے کہ نیکی سے فائدہ پہنچتا ہے, لیکن یہ فائدہ نہیں پہنچے گا کہ وہ جنت میں لے کے چلی جائے نیکی اس کی. اللہ تعالیٰ یہیں عام طور سے تو یہ ضابطہ ہے کہ یہیں اللہ تعالیٰ اس کو بدل دے دیتے ہیں. صحت میں برکت, بیمار تھا صحت ہو گئی, اولاد مل گئی, مال مل گیا, خاندان اور جتھا مل گیا, یہیں تک کر دیتے ہیں. لیکن یہ روایت ہے اس طریقے کی کہ وہاں بھی تھوڑا بہت فائدہ پہنچتا ہے. تو اور ایمان اگر نہیں ہے, مسجد, مدرسہ, خانقاہ, رفاہ عام کے لیے کوئی بھی کام کر دے, اس کا کچھ اجر و ثواب نہیں ہے. چنانچہ ابھی دلی میں ایک بحث چل رہی تھی, وہ مفتی مکرم صاحب تھے, دلی کے ہیں, بڑے اچھے آدمی ہیں, بڑے اچھے عالم ہیں. تو کچھ ہندو ان سے بحث کر رہے تھے اور یہ اعتراض کر رہے تھے, کہنے لگے کہ یہ اس میں ہمارا بھی حصہ ہے. تو انہوں نے پوچھا کیسے؟ کہنے لگے ہمارے پرکھوں نے اس میں پیسے لگائے. کہنے لگے یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ ہم مسجد میں پیسہ کسی اور کا لگاتے ہی نہیں. کہنے لگے ہمارے یہاں دستور ہے. تو پھر وہ خاموش ہو گئے وہ لوگ. تو ایمان سب سے بڑا قیمتی سرمایہ ہے اور سب سے بڑی قیمتی دولت ہے. اس کے بغیر نیکی تو اوپر تک جاتی ہی نہیں, کیونکہ ویزا ہے, ویزا ہے اصل. اس لیے وہاں قبر میں جب چیک کرتے ہیں تو کیا چیک کرتے ہیں؟ سب سے پہلے پاسپورٹ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہی تو ایمان ہے, یہی تو چیک ہوتا ہے. سب سے من رب کو پوچھتے. اور نمبر دو پہ ویزا لگا نہیں لگا, پاسپورٹ چیک ہو گیا, اس کے بعد ویزا محمد رسول اللہ. اور تیسرے لگیج کیا ہے؟ گرین چینل سے چلے جاؤ پھر. تو ایک ہے ایمان, ایمان شرط ہے نیکی کے لیے. دوسری چیز خلوص. دیکھیے قرآن میں دو لفظ آتے ہیں, حدیث میں قرآن میں ہوا یا اللہ لعب, ہوا اور حویس, اس طریقے کے الفاظ آتے ہیں. تو ہوا کا تعلق ہوتا ہے اپنی ذات سے, کہ آدمی اپنے آپ کو دکھانے کے لیے کرے. یہ بھی شرک ہے, ریا ہے, کہ آدمی سوچے کسی وقت آج میں نے مغرب اتنی عمدہ پڑھی ہے, کسی نے بلومنڈل میں کیا پڑھی ہوگی میری جیسی, اپنے آپ سے سوچ رہا, یہ بھی ریا ہے. اور دوسرے کہ لمبے لمبے سجدے اور رکو ہو گئے, یہ دوسروں کے لیے, یہ آگے کی چیز ہو گئی, ہوا کے علاوہ ہے. ہوا, حویس, لہ و لعب, جو دو لفظ آتے ہیں نا, ایک کا تعلق اپنے سے ہوتا ہے, ایک کا تعلق مخلوق کے ساتھ ہوتا ہے. تو دوسرا ہے ریا, سمعت, شہرت, دکھاوا, ادھر گڑبڑی ہو گئی نیت میں. اسی لیے حدیث کی جو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں تو اس میں سب سے پہلے حدیث نیت کے سلسلے کی ہوتی, انما الاعمال بالنیات, کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. مگر نیت کا یہ مطلب کہیں نہیں ہوتا کہ گناہ کو نیت کر کے ہم نیکی بنا لیں, کہ چلو آج سے چند لوگ مل کے چوری کیا کریں گے اور بیواؤں کی مدد کریں گے, یتیموں کی شادیاں کرایا کریں گے. نیت سے بری چیز اچھی نہیں بن جاتی, نیت کا تعلق اچھائی سے ہوتا. اور وہ بھی اگر کوئی عمل ذریعہ ہے دوسرے کام کا, تو وہاں نیت کر لیں گے تو ثواب ملے گا, نہیں کریں گے کام ہو جائے گا لیکن ثواب نہیں ملے گا. جیسے وضو, وضو ذریعہ ہے نماز کا, اب وضو اگر نیت کے ساتھ کریں گے تو ثواب ملے گا. اور اگر یوں ہی وضو کر لیا, آ رہے تھے پورے بدن سے بھیگ گئے, اب ہم نے سوچا کہ وقت ہے نماز کا, چلو وضو تو ہو ہی گیا, نماز پڑھے لیتے, چاروں فرض ہو گئے, منہ سر پیر تو آ گئے نا اس میں, بلکہ وضو تو وضو, غسل بھی ہو گیا یہاں. تو
تو ثواب وضو کا نہیں ملے گا, لیکن وضو ہو گیا نماز پڑھ سکتے. لیکن جو عبادت مقصودہ ہے یعنی جیسے نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, یہ بغیر نیت کے نہیں ہوتے. کوئی آدمی سو گیا صبح اور تان کے سویا, اللہم لیٹنی من کل شام لگا دیا اس نے, تو کب تک سو گیا؟ عصر میں اٹھا. اب اس نے سوچا تین چار گھنٹے تو باقی ہیں, اب کیا ہے, چلو روزہ پورا کر لیں, یہ روزہ نہیں ہونے والا. آپ نے کسی کو قرض دیا اور دینے کے بعد اب دیکھا کہ وہ دے نہیں رہا, تو آپ نے سو لیا چلو زکات کی نیت کر لی, مری بکری اللہ کے نام کا ہے نا, یہ نہیں ہوتا, یہ مری بکری اللہ کے نام نہیں ہوتی ہے, نیت صحیح ہونا چاہیے. تو انما الاعمال بالنیات, تو پہلی چیز ہے توحید, ایمان وہ بنیاد ہے, اور دوسری چیز خلوص, اور تیسرے چاہے اپنے آپ کو آدمی مسلمان بھی کہہ رہا ہے اور بہت خلوص کی نیت ہے لیکن سنت کے خلاف عمل ہے, وہ سینہ کوٹ رہا, چھریوں کا ماتم کر رہا, وہ کیا خون نکل رہا آدمی کے, سوچ رہا بڑا ثواب ملا آج, خاک ثواب ملا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, یہ طریقہ ہے صحابہ کا کہیں. تو تین چیزیں بہت ضروری ہیں, ایک تو ایمان توحید, دوسرے خلوص, اور تیسرے سنت طریقہ ہو, سنت کی اتباع ہو. یہ تینوں چیزیں ہوں گی تو ہم نے اکیلے کے پہنچا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے, اس میں ایک حدیث انہوں نے نقل کی ہے کہ سات آسمان تک جاتے جاتے نیکی کا کیا حال ہوتا ہے. وہ تفصیل تو اس وقت نہیں میں جا رہا, وہ حدیث نہیں سنا رہا, کہ پہلے بھی بار نیکیاں پہلے بھی روک لی جاتی ہیں, فرشتے کہتے ہیں نا یہاں یہ گڑبڑی ہے, اس پہ ہم مقرر ہیں, یہ چیز لے کے آؤ گے ساتھ میں, تو ایسا نہیں. آخر تک پہنچ گیا تو اب اللہ تعالیٰ ایک کی دست دے رہے, فرمایا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, اور اگر اللہ کے راستے کی ہے جیسے میں نے بتایا جتنے قدم چل کے آیا. اب آپ کہیں گے ٹیکسی لے کے آیا کریں گے, ہاں ٹھیک ہے خرچہ کرو, ایک ایک پیسے پہ سات سو, ایک ڈالر پر سات سو ڈالر. حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کے پیچھے بعد ان کے شاگرد چل رہے تھے تو بڑے چھوٹے چھوٹے قدم رکھ رہے تھے, تو حضرت سے کسی نے پوچھا کہ حضرت چھوٹے چھوٹے قدم, فرمایا کہ اصل میں یہ قدم گنے جاتے ہیں, مسجد تک جتنے قدم پڑتے ہیں ہر قدم پر اتنی نیکیاں ملتی ہیں. اب جیسے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما بالکل بوڑھے ہو گئے تھے اخیر میں, تو ایک روز خادم سے کہا چلو بازار چلتے ہیں. اس نے سوچا حضرت کچھ خریدیں گے اور ہم تھیلی ویلی اٹھا کے لے آئیں گے, تو پیچھے پیچھے آ گیا. تو بازار ایک ہی جگہ پہ تھا, ذرا لمبا تھا, اب تو پورے شہر میں پھیلا ہوا. تو حضرت پہلے داہنے چلتے رہے, ہر دکان والے کو السلام علیکم, آپ کو پتہ ہے السلام علیکم کہے تو دس نے کیا, وہ رحمت اللہ کہے تو بیس, وہ برکات بھی لگا لے تو تیس, تو پورے آخر دکان تک چلے گئے اور سب کو سلام کرتے کرتے. دوبارہ جب واپسی ہوئی تو اب رائٹ کدھر پڑے گا, ادھر, تو سب کو سلام کرتے کرتے چلے آ رہے ہیں. تو نوکر سوچ رہے ہیں کہ خریدا کچھ نہیں اور مجھے بھی بلا کے لایا, میں تو آیا تھا اس نیت سے کہ کچھ تھیلی ویلی ہوگی اٹھاؤں گا. تو گھر جب آ گیا تو پوچھا حضرت آپ نے کچھ خریدا نہیں, کہا بے وقوف آدمی اتنی چیزیں خرید لی میں نے, کہہ رہا نہیں خریدا. کہا حضرت کیا خریدا, کہا اتنے میں نے سلام کسی دکان کو چھوڑا میں نے جس کو سلام نہ کیا ہو واپسی میں یا جانے میں. کہا کہا کتنی نیکیاں ملی مجھے بتا, اگر کہیں محسوس اور مجسم ہوتی ہوں جسم والی ہوتی تو تیرے اٹھائے نہیں اٹھتی وہ. اسی لیے شیطان سب سے زیادہ آپ کو روکتا ہے قرآن پڑھنے میں. نیت کر کے آ رہے نا مسجد, تو پہیے گھوم رہے ہیں اسی, اور پیٹرول میں پیسے بھی خرچ ہو گئے, مائلیج بھی بڑھ رہے, آگے انشورنس کا پتہ نہیں. تو نیت سے ہوتا, نیت سے معاملہ. تو قرآن کریم میں کیا ہوتا, قرآن کا دیکھنا ثواب, چھونا تو بغیر وضو کے ہوتا نہیں, ڈبل کام ہو گیا, وضو بھی کرو اور چھوو بھی, یہ ثواب, پڑھنا ثواب, اور اس کا احترام دل میں بٹھانا یہ بھی ثواب. تو اس لیے کہتا ہے اتنے ثواب میں لے جا رہے, پورا زور لگا دیتا ہے وہ. ایک ہے ابلیس, بقیہ ہیں اس کے چیلے, سب مقرر ہیں کاموں پہ. ایک بالکل چھوٹے قد کا آتا شیطان اس کے پاس, ناٹے قد کا بالکل. تو آنے کے بعد وہ کیا کہتا معلوم, کہتا صبح سے لا ازال بہ
میں لگا رہا اس کے ساتھ لگا رہا، یہاں تک کہ شرک کرایا اور چلایا، وہ اٹھا اور گلے سے ملا، کہنے لگا تو نے میرا کام کیا، میری جماعت کا آدمی ایک تیار کر دیا، شرک کروا دیا. مطلب ایک دوسرے گناہ ہیں، جب تک آدمی گناہ کر رہا گناہ میں ہے، پھر توبہ کر لے گا ختم. اور شرک کا مسئلہ ایسا ہوتا ہے توبہ بڑی مشکل ہوتی ہے، کیونکہ آدمی اپنے آپ کو صحیح سمجھتا ہے نا اس وقت، تو اس لیے اس نے شابشی دی، بڑا اچھا کام کر کے آئے. تو ما عندك، تو تین تین چیزیں ہوں گئی نیکی کے لیے، ایمان، خلوص، سنت کی اتباع. یہ تینوں چیزیں ہوں گی تو پھر نیکی اوپر جائے گی، اور اس پہ پھر اللہ تعالیٰ نیت کے اعتبار سے اجر دیں گے. تو یہاں فرمایا ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا اجرهم، اور ہم ضرور صابرین کو ان کا اجر دیں گے. اجر کیا چیز ہوتی؟ ثواب، اجر، آخرت کی کرنسی. ملک بدلتا تو کرنسی چینج ہو جاتی نہیں، یہاں سے سعودی چلے جائیں تو ریال کہتے چینج کرا لو ایئرپورٹ پہ، اور انڈیا سے یہاں آتے تو وہیں دلی میں کیا نام ہے آپ کو کچھ ڈالر دے دیتے ہیں انڈین کرنسی لے کے، یہ وہاں جا رہے ہیں. تو اسی طرح آخرت کی کرنسی جو ہے وہ نیکی ہے. نیکی کل ایک صاحب سنانے لگے، کہنے لگے کہ میرے اس میں وہ ٹول پے ہوتا نہیں، وہ اس میں پیسے کم ہو گئے تھے اور میں جمع کرنے کے لیے گیا، تو کہنے لگے وہ کافی دیر تک، اور کہہ رہا ابھی ابھی ابھی. میں نے کہا بھائی اتنی دیر لگ رہی ہے، اس نے کہا ابھی ابھی ابھی. تھوڑی دیر کے بعد چار پولیس والے آئے اور ہم کو نیچے لے کے چلے گئے، کپڑے پہنا دیے الگ، اور کہنے لگے کہ بٹھا دیا اندر. تو اس میں کہنے لگے کہ ایک پولیس والے ذرا کافی بیچارے نرم ٹھیک ٹھاک تھے، تو ان سے میں نے پوچھا میں کہا یہ ہو کیا رہا، کہنے لگے کپڑے بھی چینج کرا دیا، وہاں چھوٹی سی ایک جیل جیسی تھی اس میں پہنچا دیا. کہنے لگے یہ تو تم نے پیسے جمع کیے ہیں، اس میں $10 جو ہیں یہ جعلی ہیں. کہنے لگے اللہ کا کرنا ایسا کہ کوئی دعا میری کام آ گئی. اسی لیے کہتے بھائی یہ جو صبح دعائیں بتائی جاتی ہیں، بسم اللہ الذی ہے، رضیت باللہ ربا ہے، یہ دعائیں ہیں تین تین بار پڑھ لیا کریں، اس کے بڑے فائدے ہوتے ہیں. اور خاص طور سے وہ دعا سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ، چار ہی کلمے ہیں لیکن کتنے عظیم اور اہم ہیں، یہ دعائیں بڑی کام آتی ہیں. تو کہنے لگے کہ میں بینک سے پیسے نکال کے لایا تھا، وہ رسید جیب میں تھی، تو وہ میں نے انہوں نے پوچھا کہاں سے لائے تم، تو میں نے بتایا، میں نے کہا یہاں سے. تو انہوں نے اتنی دیر بٹھایا رکھا جب تک بینک نے ان کو کال وال کیا ہوگا. تو کہنے لگے جب کلیئر ہو گیا معاملہ تب ہمارے کپڑے اتارے اور تب ہم کو بھیجا. کہنے لگے تو $10 بدل جائیں، اب پوری ہی کرنسی آدمی خراب کر کے چلا جائے. شاہ عبد العزیز صاحب محدید دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر عزیزی میں ایک جگہ لکھا ہے کہ ایک آدمی وہ ہے جو کماتے ہی نہیں بالکل، ہے پریشانی میں وہ بھی، اور ایک آدمی وہ ہے کہ جو کما کے چلے اور راستے میں جیب کٹ جائے، اس کے لیے زیادہ پریشانی ہے کہ محنت بھی کی اور کرنسی گھر تک پہنچی نہیں. تو یہی حال اس نیکی کا ہوتا ہے کہ جس میں شرک کی آمیز، بدعات کی یا اس طریقے کے خرافات کوئی شامل ہو جائے تو وہ نیکی وہاں تک پہنچتی نہیں. تو اس لیے فرمایا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا. سائن کرا لیتے ان سے بھی سائن کرایا، پتا نہیں اور اتفاق سے انہوں نے ہفتہ بھی نہیں، کل دوپہر کے بعد بتایا مجھے. کل ہی بتایا انہوں نے دوپہر کے بعد، آج اتفاق سے تفسیر میں آئے نہیں، وہ آتے ہیں بولنگ گروپ سے آتے ہیں بےچارے. وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ، اور ہم ضرور صابرین کو ان کا اجر دیں گے. بے احسن ما کانو یعملون، اور یہ اسم تفضیل ہے، یہ احسن کہ ان کے اعمال سے بہت کئی گنا بہتر اور افضل، کئی گنا. جیسے بتانا کہ اللہ کے راستے کا تو 700 عام نیکی ہے تو ایک کی 10. من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، اور نیکی کا معاملہ یہ ہے کہ آدمی اگر نیت کرے تو ایک تو دے دیتے ہیں، لکھ دیتے ہیں فرشتہ مقرر، اس کو کہا گیا چارٹ ہے اس کے سامنے، اس چارٹ میں دو نیکیوں کے کالم خالی ہیں بالکل، ایک روزے کا اور ایک خرچ کا. اللہ نے فرمانا یا سوم لی وانا اجزی بھی یا اجزا بھی، کہ روزہ میرے لیے ہے اس کا ثواب میں دوں گا، فرشتہ خالی ہو اسی لے کے جاتا ہے، وہ نہیں لکھتا ثواب اس کا. اور خرچ کا بھی یہی حال ہے،
واللہ یضاعف لمن یشاء، کتنا زیادہ کریں گے وہ تو اللہ کو پتہ ہے. تو یہ دونوں خانے خالی رہتے ہیں، بقیہ لکھ دیتا ہے وہ. تو ایک نیکی کی نیت کی آپ نے، نیکی کی وہ لکھ دیا فرشتے نے، اور برائی کی اگر نیت کی، برائی کو سے پانچ قسمیں ہوتی ہیں، غم، ہم، حاجی، حدیث، نفس، یہ سب چیزیں ہیں، تصور، وہ خیالات جو آتے ہیں. تو خالی نیت یا دل میں وسوسہ آنے سے اس کی کوئی پکڑ نہیں ہے جب تک کہ عمل نہ کر لے. ہاں جب عمل کر لے تو پھر رائٹ والا یا جو لکھ دے. مکہ مکرمہ کا معاملہ الگ ہے، وہاں اگر برائی کی نیت بھی کریں گے تو پکڑ ہے، دوسری جگہوں میں نہیں ہے. مکے کا مسئلہ الگ ہے، حرم کا. اس میں نہ جائیں. علماء کا اختلاف ہے کہ مدینہ شریف میں حرم ہے یا نہیں ہے. وہ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس کو مانتے ہیں حرم مکے مکرمہ کا. یہاں کا مسئلہ الگ ہے، یہاں کا کانٹا بھی آپ نہیں توڑ سکتے. میں ایک ڈاکٹر کے یہاں گیا تھا اور احرام پہ تھا، اور ایک ڈاکٹر ہی لے کے گئے تھے مجھے. تو جیسے عادت ہوتی ہے آدمی کی کہ وہاں میں کھڑا تھا، اور ایک جھاڑی جیسی وہ ہوتی ہے نا دروازے ڈاکٹروں کے، وہ پھول پتیاں، اس کی میں نے ایک وہ توڑی کہ دانت کھو دینے کے لیے، انہوں نے پکڑ لیا. میں نے کہا آپ احرام پہ اور حرم کے اندر ہیں. وہاں علامہ کلامہ مفتی نیٹ پجامہ کچھ نہیں چلتا جب تک کہ عمل نہ ہو. عمل ہی سے مسئلہ یاد رہتا ہے، بغیر عمل کتنی غلطیاں ہو جاتی ہیں آدمی سے. کچھ نہیں توڑنا ہے وہاں، دم اور دم کچھ نہیں. فرمایا اب احسن ما کانوا یعملون. بحسن ما کانوا یعملون کہ اس کے عمل کا بہترین اجر دیں گے. آگے فرمایا من عمل صالحا. بعض خواتین کو اعتراض ہوتا ہے کہ سب مردوں کے لیے احکام آتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا یا ایتھا المؤمنات نہیں آتا، کم آتا ہے بہت. حالانکہ اللہ نے احتراماً ان کو مردوں کے واسطے سے حکم دیا ہے، سب برابر ہیں. لیکن بعض مرتبہ ہوتا ہے دل میں. تو آج صبح بخاری شریف میں اتفاق سے یہ بات چل رہی تھی کتاب التفسیر میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ قرآن سناؤ. بلے کہ حضور آکر علیک، آپ کے سامنے پڑھوں؟ قرآن تو آپ پہ نازل ہوا، آپ سے اچھا کون پڑھے گا؟ ماں نہیں، میں دوسروں سے سننا چاہتا ہوں. اچھا ٹھیک. اور پھر ایک دوسری روایت میں یہ ہے کہ اللہ نے فرمایا ہے، دو الگ الگ ہیں. تو اس روایت میں نہیں ہے، میں چاہتا ہوں سننا. تو کہنے لگا اچھا ٹھیک. تو میں پڑھا رہا تھا تو میں نے کہا کون سی سورت شروع کی؟ وہی آپ لوگوں کی سورت. خواتین پڑھتی نا، کون سی؟ سورہ نساء. تو آپ بتائیے کوئی سورت الرجال ہے قرآن میں؟ سورہ نساء ہے، دیکھیے وہ بھی اتنی لمبی چوڑی احکام کی ہے، اور دوسرے وہاں پڑھا جا رہا تو وہ بھی سورہ نساء پڑھی جا رہی. میں نے کہا اور اس سے زیادہ فضیلت کیا چاہیے بھائی؟ ایک تو کوئی سورت الرجال ہے ہی نہیں، سورہ نساء ہے، اور وہ بھی وہاں دیکھیے کتنے افضل جگہ پہ پڑھی جا رہی. وہ انسان الگ ہو گئی، اصل تو دار ہے وہ. تو انسان میں عورتیں خود آ جائیں گی گھس کے، کہیں گے ہم انسان نہیں، ہم تو حیوان ناطق نمبر ایک پہ ہیں، تم بعد میں ہو. ہمارا نطق اتنا ہے کہ تم بول نہیں سکتے ہمارے سامنے، تو حیوان ناطق میں تو افضل وہ ہوں گی. ایک مول صاحب نے بچے سے پوچھا تمہاری زبان کو مدر ٹنگ کیوں کہتے ہیں؟ مدر لینگویج، مادری زبان. پدری زبان بھی تو ہوتی ہے نا بھائی، آدمی پدر سے نہیں سیکھتا کیا؟ مادر ہی سیکھتا، پدر مادر دونوں سیکھتا. کل کہنا اصل امی اتنا بولتی ہیں، ابا کو بولنے نہیں دیتی، اس لیے مادری زبان کا لگ. وہ ایک شوہر سے بیوی کہنے لگی میں نے کہا کہ جب میں بولا کروں ہم نہ بولا کریں. کہنے لگے اس کا مطلب میں تمہارے سونے کا انتظار کروں؟ مطلب جگتے وقت تو اب خاموش ہوتی ہی نہیں بالکل. تو پھر میں من عامل سا، دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جواب دیا یہاں. عورتیں کہتی ہیں کہ ہمارے لیے کچھ نہیں ہے، فرمایا دیکھیے من عمل صالحا من ذکر او انثى، دونوں صاف صاف، کہ جو نیکی کرے مرد ہو یا عورت. اور وہاں تو سورہ احزاب میں صاف صاف ان المسلمین والمسلمات والقان، پوری تفصیل ہے وہاں، مرد عورت مرد عورت. تو فرمایا من ذکر او انثى، شرط ہے وہ ہوا مؤمن، ایمان ہونا چاہیے.
فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، تو بہترین زندگی حیات طیبہ عطا فرمائیں گے، بہترین زندگی آخرت کی. کون سی زندگی؟ جہاں کی جوانی کبھی بڑھاپے سے تبدیل نہیں ہوگی، جہاں کی نعمت کو کبھی زوال نہیں ہوگا، جہاں کے غنا کو کبھی فقر نہیں، جہاں خوشی کبھی غم سے نہیں بدلے گی. آدمی یہی تو ڈرتا رہتا، آج ہم خوش ہیں اس وقت مسرور ہیں، اور پتہ نہیں تھوڑی دیر کے بعد کیا حالات پیش آ جائیں، کیا صورت ہو جائے. تو حیاتن طیبہ، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور پھر وہی لفظ دہرایا کہ ضرور بالضرور ہم ان کے اعمال کا بہترین بدلہ عطا فرمائیں گے. احسن، آگے نیکیوں میں ایک نیکی کا ذکر ہے اور افضل نیکی کا. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ، اور آپ یہ دیکھیے قرأتا، یہ بھی نہیں قرأتم کی جمع ہوتے سب کے لیے ہوتا، قرأتا واحد کا صیغہ استعمال، مخاطب کون؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو فرمایا جا رہا کہ فَإِذَا قَرَأْتَ، کہ جب آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں، تو چونکہ قرآن ایک عظیم عمل ہے، دیکھنا پڑھنا چھونا محبت کرنا اس کا دفاع کرنا سب ثواب ہی ثواب ہے، اور چونکہ نماز میں معظم چیز تلاوت ہے اس لیے وہاں زیادہ زور لگاتا ہے شیطان، عام پڑھنے میں بھی. ایک استاد فرماتے تھے کہ جب کبھی اللہ تعالیٰ الحمدللہ کہنے کی توفیق دے دے، سبحان اللہ کہنے کی توفیق دے دے اس نیکی کی، تو اللہ کا شکر ادا کیا کرو، مگر لیٹے لیٹے اگر چھینک آئے الحمدللہ کہا ہے اٹھ کے کہا کرو. میں نے کہا حضرت کئی بار نیند خراب ہوگی، پھر کہنے لگے اللہ کی حمد کرنے کا طریقہ یہ ہے، ادب کچھ ہونا چاہیے کہ آدمی، مطلب یہ فرض واجب نہیں ہے. اب گئے ہم بیماری میں لیٹے ہوئے ہیں، وہ سب پوری مشینیں لگی ہوئی ہیں، ہم اٹھ کے الحمدللہ کہنے کے لیے جائیں، سب نیچے سلنڈر ونڈر کہاں جائیں گے، مطلب کہنے کی کہ تو ایک ادب کا طریقہ ہے، آدمی اگر اچھی طرح ادب کے ساتھ شکریہ ادا کر سکتا ہے تو وہ طریقہ اپنانا چاہیے. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ، جب آپ قرآن پڑھا کریں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا جا رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ امت بدرجہ اولا مخاطب ہے. فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، تو اللہ کی پناہ میں آ جایا کرو شیطان الرجیم کے شر سے بچ کر. اور بعض جگہوں پہ وہ بنفس نفیس خود پہنچتا ہے، جیسے میں بتایا امام تلبیس ابلیس میں ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ تین موقع ہیں، کہ ایک جب کوئی اجنبی مرد اور اجنبی عورت خلوت میں اور تنہائی میں انفرادی طور پر ہوتے ہیں، کوئی وہاں رکاوٹ نہیں ہوتی برائی کی، تو وہ کہتا میں خود جاتا ہوں وہاں. اور ایک جگہ میں نے ایک مقولہ اس کا پڑھا ہے، وہ کہتا ہے جنید بغدادی اور رابعہ بصریہ جیسے ادھر ولیہ ادھر ولی، ان کو تنہائی میں کرو، میں دعویٰ کرتا ہوں برائی کرانے کا. کسی نے پوچھا ایک بزرگ سے کہ وہ ہماری لڑکی بڑی ہے اور وہ پردے وردے کا تو ہے ہی نہیں، استاد کے سامنے بیٹھ کے پڑھ سکتی کیا؟ کہنے کہ دیکھو پڑھانے والے جنید بغدادی ہوں، پڑھنے والی رابعہ بصریہ ہوں، اور کعبۃ اللہ سامنے ہو، اور حرم کی جگہ ہو، تب بھی جائز نہیں. اتنی اتنی شرطوں کے ساتھ، سب سے مقدس جگہ ہو، پڑھ رہے قرآن، وہاں تبھی جائز نہیں، پردے کا اہتمام کرو، لحاظ ضروری ہے، پردے سے پڑھنا پڑھانا ہو سکتا ہے. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، اس لیے جب نماز پڑھتے ہیں تو پہلی رکعت میں اعوذ باللہ اور بسم اللہ دونوں کا پڑھنا سنت ہے، بقیہ رکعت میں مستحب ہے. شروع میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ضروری ہے، تو فرمایا انہ لیس لہ سلطان، ویسے شیطان کا تم پر غلبہ نہیں ہے. آگے فرمایا علی الذین آمنوا، مومنین پر اس کو اختیار نہیں دیا. وعلی ربہم یتوکلون، اور وہ لوگ جو اللہ پر توکل اور بھروسہ اعتماد کرتے ہیں، ان پہ اس کا داؤں نہیں چلتا. کل میں پھنس گیا، اس لیے بتا رہا ہوں، اس لیے سنا رہا ہوں کہ آپ لوگ ہاتھ نہ ڈالا کریں. دو قصے سناتا ہوں اپنے گھر کے. کل دوہر کے بعد
ایک خاتون آ گئیں بچوں کے ساتھ, بچے بڑے تھے, میں نے کہا تھا بھائی اسے آنا, تو وہ جیسی آئے تو میں نے بتایا کہ بھائی یہ دعا وہاں بیٹھ کے پڑھو, ہم دیکھتے ہم بھی پڑھتے ہیں کچھ. اور وہ تھوڑی دیر میں جنات شریف آ گیا وہاں, اور وہ تو غرا کے میری طرف دوڑا, میں نے کہا یہ کیا مصیبت آ گئی, بھائی اللہ نے بچایا. تو میرا کہنے کا مطلب یہ کہ کسی چیز پہ ہاتھ واتھ نہ ڈال دیا کریں جب تک کہ صحیح طریقہ نہ معلوم ہو. دوسرا ہے کہ میرے پھوپھا تھے وہاں لکھنؤ میں, تو ہماری پھوپھیری بہن پہ کچھ گڑبڑ ہوا, تو پھوپھا نے کیا کیا, آیت الکرسی پڑھی اور پڑھنے کے بعد دم کر دیا. اب وہ غصے میں آ گیا. اس کے بعد یہ اٹھ کے چلے گئے, ایک عالم تھے مولانا تھار صاحب, ابھی تو ہیں زندہ ماشاء اللہ, تو ان کے پاس گئے تو انہوں نے کچھ پڑھ دیا. وہ بھی عامل عامل نہیں تھے, مطلب سیکھا ہی کا نہیں تھا, تو انہوں نے اپنے کچھ پتہ نہیں کیا پڑھ کے. تو پھوپھا تو ہمارے چھٹی پہ آ گئے اور بہن بھی ٹھیک ہو گئی, اس کی تب شادی ہو گئی. اب مولانا کے پیچھے لگ گیا. تو ان کا ہوتا یہ تھا, چھ مہینے تک پیلے ہو گئے تھے, بالکل نیند ہی نہیں تھی, سنے نہیں دیتا تھا. جب کبھی کیا نام ہے لیٹتے تھے تو ایسا دکھتا تھا چار پائی اوپر ہے خود نیچے, اور ہو جاتا تھا اسے. اور چونکہ وہاں آنگن وغیرہ میں گرمی میں سوتے ہیں باہر, یہ ہوتا رہا. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی جاننے والے سے دعا وغیرہ پڑھائیں, ہر آدمی گھس نہ جائے کہیں, ذرا تو محسوس گڑبڑ ہو ہاتھ نہ ڈالے. حیدرآبادی زبان میں حالانکہ بچھو کا منتر نہیں آتا, سانپ کے بل میں ہاتھ گھسیڑ دیا تو بھگتے نہیں تھے. وہ میرے بہت قریبی ہیں مولانا تھار صاحب وہاں ہیں, اور مولانا ابرار الحق صاحب سے تعلق تھا ان کا. پھر حضرت مفتی صاحب جن کا میں نے شروع میں نام لیا تھا, مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ, تو ان کو بتایا گیا, پھر بہرحال انہوں نے علاج کیا تو ٹھیک. تو اس لیے ہر چیز میں ہار نہ ڈال دیا کریں. یہ دعائیں بتائی گئیں, یا ایسا کوئی پیش گھر میں واقعہ آ جائے ہو جائے تو آیت الکرسی اور چاروں کل پڑھیں, اور پڑھنے کے بعد ہاتھوں میں دم کر کے پورے بدن کے اوپر دم کر لیں تو آپ کو ان شاء اللہ کچھ نہیں ہوگا. اس کا مطلب یہ بھی کوئی پریشان, اس کی مدد بھی نہ کریں, آپ لے کے نہ جائیں کہیں, اس طرح کریں مدد. اور ایک طریقہ اور بتاتا ہوں جو بزرگوں کا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ سات مرتبہ درود شریف پڑھیں شروع میں, پھر چاروں کل تین تین بار, کافرون, اخلاص, فلق اور ناس, اور پھر بیچ میں آیت الکرسی پڑھیں تین بار, پھر چاروں کل تین مرتبہ آخر میں تین تین بار, یعنی شروع میں چاروں کل, آخر میں چاروں کل, اور بیچ میں آیت الکرسی تین تین مرتبہ, اول آخر درود شریف سات مرتبہ. پڑھنے کے بعد یہ جو شہادت کی انگلی ہے اس کے اوپر پھونک لیں. پھونکنے کے بعد یہ روز عمل کرنے کا ہے. یہ بڑے بڑے شیخوں کو میں نے دیکھا جن کے بعد مجھے رہنے کی اتفاق ہوا, میں نے دیکھا ان کو کرتے ہوئے. پھونکا اور یہ جو رائٹ کان ہے نا اس سے ایسے لے کے جائے, ایسے پیچھے کی طرف سے تین بار ایسے گھما دیا کریں, اور پھر اس کے بعد لے جائیں, ان شاء اللہ آپ پہ اثر نہیں کر پائے گا, آپ محفوظ رہیں گے, وہ برے خواب بھی نہیں پڑیں گے, اچھے خواب پڑیں گے, چاہے چشمہ لگا کے سوئیں بغیر چشمہ خواب تو پڑیں گے پڑیں گے. اور آخر میں پھر آخر میں چاروں کل رہ گئے ہوں گے, تو ہو سکتا ہے بڑھا لیں, وہ بھی بڑھا لیں. اب آگے کیسے کیوں, اللہ کرم ہو گیا, الحمدللہ ٹھیک ہو گیا. تو خیر, تو پہلے محرم نہ محرم یہ سب چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا, پہلی بات تو یہ ہے. تو خیر, تو کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون, کہ جو ایمان والے ہیں اللہ پر توکل ہے ان پہ اس کا غلبہ نہیں چلتا. مگر یہ دعائیں وغیرہ جو سکھائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیا یوں سکھایا کہ جب آپ باتھ روم جائیں تو کیا پڑھتے ہیں, اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, مذکر مؤنث بڑے چھوٹے جمع واحد سب سے پناہ چاہتے ہیں. اچھا, اور میاں بیوی جب خلوت میں ہوتے ہیں تنہائی میں تو کیا سکھایا, اللہم جنبنا الشیطان, سکھایا نہیں سکھایا, آخر کوئی تو وجہ ہے, یہ خطرے کی جگہ ہیں یہ, اور خاص طور سے واش روم وغیرہ جب جاتے ہیں تو سر ڈھاک کے جایا کریں, ہم اسی وقت سر کی ٹوپی اتار کے رکھ جاتے ہیں سر ڈھاک کے. حضرت مولانا ابرار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ تو کسی کو دیکھ لے اگر وہ نکل گیا اور سر ننگا تو ٹھیک ٹھاک سزا مل جاتی تھی وہیں کہ وہیں. تو فرمایا, انما سلطانہ علی الذین یتولونہ والذین ہم بہ مشرکون, اس کا غلبہ تو ان لوگوں پر چلتا جو اسے دوستی کریں, والذین ہم بربہم مشرکون, اور وہ لوگ جو شرک کرنے والے ہیں ان پہ اس کا غلبہ چلتا. تو خیر, خلاصہ حاصل کیا ہوا
کہ یہ بات ذہن میں بٹھا لینا چاہیے کہ نیکی وہی نیکی ہے جن میں تین صفتیں ہوں، ایمان ہو، خلوص ہو، سنت کی اتباع ہو، اور یہاں سے بچا کے لے جانا ضروری ہے نیکی. اس لیے وہاں پہ کہا ہے من جا من اتا نہیں، کہ من عاملہ نہیں کہا، وہاں کہا من جا ابل حسنتی. اور یہ عربی کا قاعدہ ہے کہ اتا اور با وغیرہ، اس کے جا وغیرہ کے بعد جب با آ جائے تو اس کا ترجمہ کرتے ہیں لانا، یعنی جو نیکی یہاں تک لے کے آئے، بیچ میں لوٹ نہ جائے. کچھ اعمال ہیں جن کی وجہ سے نیکیاں ہفت ہو جاتی ہیں، ضائع ہو جاتی ہیں. قرآن میں خود ہی گنایا لئن اشرکت، دیکھیں حضور کو خطاب کر کے فرمایا جا رہا، لئن اشرکت لیحبطن عملک، کہ اگر آپ بھی بفرض محال، امت کو سکھایا جا رہا حبط عمل کا ہے یہاں. اور ایک جگہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له، اور آگے ہے وہاں پر بھی حبط کا لفظ آیا سورہ حجرات میں، کہ نیکیاں ضائع ہو جائیں گی. قرآن کی بے حرمتی پر بھی یہی آیا، شرک پر بھی یہی آیا. تو جیسے ڈاکٹر لوگ دوا دیتے ہیں، دوا دینے کے بعد دیکھا ہوگا ڈاکٹر کو سوچتا رہتا ہے اس دوا میں یہ ریئیکشن ہے، اس کو توڑنے کے لیے ایک دوسری دوا لگانا ہے ساتھ میں. حکیم بھی یہی کرتا رہتا، اتنا نسخہ کیا نام ہے بھر دیتے ہیں حکیم صاحب، ایک دوا دیں گے اور ایک اس کے توڑ کے لیے دیتے ہیں، پرہیز بھی بتاتے ہیں بعد مرتے ہیں. تو نیکی ہے، اس کو بچانا بھی ہے، یہ پرہیز بھی ضروری. کہ نیکی کر لیا اس کے بعد شرک میں مبتلا ہے، نیکی کر لیا قرآن کریم کی پرواہ نہیں ہے، نیکی کر لیا وہ جو برائیاں نیکیوں کو ضائع کرتی ہیں ان میں مبتلا ہیں، تو نیکی نہیں بچے گی. اور اتفاق سے جو چار میں نے گنائی ہیں، چاروں جگہ ہفت کا لفظ ہے اخیر میں، لیحبطن لیحبطن لیحبطن. اللہ ان کرنے کی توفیق عطا کرے. ہاں سب ڈھکا رہنا چاہیے، اور بالخصوص ان ایام میں جبکہ نماز وغیرہ نہیں ہے، تو بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اور دعا، دعا تو منع نہیں کبھی بھی، قرآن کی تلاوت صرف منع ہے، دعائیں تھوڑی منع ہے. الحمد للہ رب العالمین، یا اول الاولین، یا آخر الاخرین، یا ذا القوۃ المتین، یا رحم المساکین، یا ارحم الراحمین. اللہم انا نعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاۃ نقمتک وجمیع سخطک. اللہ جو کچھ پڑھایا سنا گیا اس پر عمل کی توفیق نصیب فرما، اللہ سارے عالم میں امن و امان قائم فرما، پریشانیاں دور فرما، بالخصوص سیریا میں جو مسلمان پریشان ہیں اللہ ان کی مدد و نصرت فرما، غیب سے ان کی ضروریات کا تکفل فرما، مخیرین حضرات متوجہ فرما. اللہ جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا یا متوقع ہیں ان کے جائز مقاصد پورے فرما، ہماری اولاد کو سیدھے راستے پر گامزن فرما، صراط مستقیم نصیب فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد بنا، جن گھروں میں نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ان کے مناسب بروں کا نظم فرما، جن جوڑوں کی شادیاں ہو چکی ہیں اللہ ان میں الفت پیدا فرما، مودت پیدا فرما، اختلافات سے حفاظت فرما، ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما، ہمارے آبا اور اجداد اساتذہ اکابر بڑے جو جا چکے سب کی مغفرت فرما، جو باقی ہیں ان کو ایمان اور سلامتی کی زندگی نصیب فرما، مدارس کی، معابد کی، مساجد کی، خانقاہوں کی حفاظت فرما، ان کو آباد فرما، آباد کرنے والوں کو آباد فرما. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه اجمعين برحمتك يا رب العالمين.